السلام علیکم، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل سے آئی لو انفارمیشن۔ دوستو، جن بھائیوں نے ایف بی آر میں اپلائی کیا تھا ان کے لیے خوشخبری ہے کہ ان کی رول نمبر سلپ جو ہے وہ جاری ہونے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، رول نمبر سلپ ملنا شروع ہو چکی ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نے رول نمبر سلپ کہاں سے لینی ہے، کیا تفصیلات ہیں، چھوٹی سی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے کام کرنا ہے، ویڈیو کے نیچے سبسکرائب ہوگا اس کو لازمی دبانا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا، ایک تو جیسے جیسے رول نمبر سلپ میں جاری ہوں گی تو شہروں کے حساب سے میں انشاءاللہ ویڈیوز بناتا رہوں گا تاکہ آپ کو پریشانی نہ ہو۔ اچھا جناب، جب ہم ایف بی آر کے افیشیل ویب سائٹ پہ آتے ہیں تو یہاں پہ کوئی تفصیل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ جب آپ دیکھتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو کسی قسم کی کوئی سلپ کا جو ہے آپشن ہی نظر نہیں آ رہا۔ اس پہ میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو بنائی تھی کہ ایف بی آر کا جو سسٹم ہے وہ اس کی رول نمبر سلپ کسی بھی ویب سائٹ پہ نہیں آتی۔ ٹھیک ہے، اس کا سسٹم ہوتا ہے لیٹر کے ذریعے، آپ کو لیٹر ملتے ہیں۔ اچھا، لیٹر ملنے کا سلسلہ جو ہے وہ اب شروع ہو چکا ہے۔ لیٹر میں آپ کو دکھاتا بھی ہوں، تفصیلات بھی جو ہے آپ کو بتاتا ہوں۔ میں انشاءاللہ کمنٹ میں لنک دے دوں گا واٹس ایپ کا، آپ گروپ میں آ جائیے گا۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ جیسے جیسے جن جن شہروں کے جاری ہوں گے ساتھ ساتھ لیٹر سینڈ کر دیے جائیں گے، آپ کو پتہ چلتا جائے گا کہ یہ ہمارے شہر کے لیٹر جاری ہو چکے ہیں کہ نہیں۔ اچھا جناب، سکرین پہ آپ کو ایک لیٹر نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ اسلام آباد کے سینٹر کا ہے۔ اچھا، اس کی جب ہم پوسٹ دیکھتے ہیں تو اس کی سپاہی ہے، پانچواں سکیل ہے، ٹھیک ہے، نیچے لکھا ہوا بھی ہے۔ اچھا، اس پہ انہوں نے چیسٹ میئرمنٹ یعنی جو فزیکل ہے ٹیسٹ، اس کے لیے انہوں نے بلایا ہوا ہے جناب 13/8/2024 کو، آگے ٹائم بتایا گیا ہے۔ ٹھیک ہے جناب، اچھا نیچے انہوں نے بتایا کہ آپ نے کا لیٹر لازمی لے کے آنا ہے جو آپ کو ملے گا، اور سی این ایس سی وغیرہ یہ چیزیں آپ نے لے کے جانی ہیں۔ اچھا، یہ اس کی تفصیلات ہیں۔ ڈاک کے ذریعے آپ کو لیٹر آئے گا، ٹھیک ہے جناب، اس پہ تفصیل لکھی ہوگی، ڈیٹ لکھی ہوگی، ٹائم لکھا ہوگا۔ اچھا، تو اگر نہیں بھی آتا تو آنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ آپ اپنے جو آپ کا پوسٹ مین ہے اس سے رابطے میں رہیں، اپنے پوسٹ آفس میں جو ہے چکر لگا کے آئیں، ان کو بتا کے ہیں کہ ہمارا لیٹر آئے تو ہم سے لازمی بتائیے گا۔ ٹھیک ہے، یہ اس کا سین ہے، کیونکہ آپ کو پتہ زیادہ تر کام لیٹ ہو جاتا ہے، تو اس لیے ایسا نہ ہو کہ لیٹر اس ٹائم ملے جب ڈیٹ گزر گئی ہو، تو آپ کا پوسٹ مین کے ساتھ رابطے میں رہنا بہت ضروری ہے۔ اچھا، یہ مختلف شہروں کے جو ہیں ساتھ ساتھ جاری ہوتے رہتے ہیں، اسلام آباد کے ہوں، اسی طریقے سے دوسرے شہروں کے شروع ہو جائیں گے، تو جیسے جیسے ہوں گے انشاءاللہ میں ویڈیو بھی بنا دوں گا اور واٹس ایپ میں بھی بتا دوں گا، اور فزیکل کیسے ہوگا یہ بھی، اس کی بھی ساری تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو تسلی سے جو ہے ٹیسٹ کلیئر کر سکیں اور جاب حاصل کر سکیں۔ ٹھیک ہے، تمام تفصیلات جو ہیں وہ پہلے بھی بتائی جاتی ہیں، اب بھی بتائی جائیں گی، پھر بھی اگر کوئی آپ کا جو ہے سوال ہو وہ بھی آپ نے بتانا ہے، اور فل توجہ آپ کی اس ٹائم فزیکل ٹیسٹ پہ ہونی چاہیے، کیونکہ فزیکل ٹیسٹ کلیئر ہوگا تو بات بنے گی، نہیں ہوگا تو پھر کچھ بھی نہیں بنے گا۔ فی الحال مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دے دیں، اللہ حافظ۔